الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بندہ مومن کی شان ہی یہ ہے کہ وہ کسی بھی شعبہ حائے زندگی سے تعلق رکھنے والا ہو وہ سب سے پہلے مسلمان ہوتا ہے اور اپنے اسلام کا اظہار وہ قدم قدم پر کرتا رہتا ہے. آج ہم آپ کے سامنے ائر رائیڈر کی ایک ایسی منفرد ویڈیو لے کر آئے ہیں جسے دیکھنے کے بعد آپ بھی اس کی تعریف کیے بنا نہیں رہ سکیں گے. ذرا دیکھیے آج کی یہ مختصر سی ویڈیو. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط ہمارے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد گرامی ہے کہ وہ دل جس میں قرآن مقدس کا کوئی حصہ بھی یاد نہ ہو اس گھر کی طرح ہے جس میں کوئی انسان آباد نہیں ہوتا. یعنی یہ دل بھی ایسے ہی ویران ہوتا ہے جیسے بے آباد گھر ویران ہوتے ہیں. قرآن مقدس کو یاد کیجئے اور اس کی تلاوت کیجئے کہ اللہ رب العزت نے اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قرآن مقدس کی تلاوت سے بڑھ کر کسی چیز پر بھی ثواب عطا نہیں کیا اور یہی احادیث مبارکہ کا بھی مفہوم ہے. اللہ رب العزت کی ذات ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین اللہم آمین.